अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज 28 अप्रैल 2020 4 रमज़ान अल मुबारक। चंद सवालात के जवाबात पेश खिदमत है। सबसे पहला सवाल, तरावी की नमाज के लिए एक कुरान शरीफ सुन लेना काफ़ी है, यानी 3 दिन में या 6 दिन में, 5 दिन में या 10 दिन में कुरान शरीफ सुन लेना, ये तरावी की नमाज के लिए काफ़ी है? आइए, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या इरशाद फरमाते हैं। अनस रज़ियल्लाहु अन्हु की रिवायत है, निसाई में, अहमद में ये मौजूद है कि तरावी की नमाज अगर ईमान व एहतिसाब के साथ पढ़ी जाए 1 माह मुकम्मल, तो अल्लाह तबारक व तआला पिछले सारे गुनाहों को माफ़ कर देता है। तो शर्त क्या है? चांद देखकर तरावी शुरू करना है, चांद देखकर तरावी ख़त्म करना है। मस्जिदों में तो पहले जब तरावी की नमाज होती थी गुज़श्ता साल तक, तो बहुत सारे लोग तरावी की नमाज का एहतमाम करते थे, बहुत सारे लोग आते थे। लेकिन अब वल्लाह अलम बिस्साब ऐसा महसूस नहीं हो रहा है कि नौजवान तरावी की नमाज पढ़ रहे हैं। अक्सर नौजवान ऐसे मसरूफ़ है कि सड़कों पे दिखते हैं, अपने फुटपाथों पे बैठे हुए, चबूतरों पे बैठे हुए नजर आते हैं। वल्लाह अलम बिस्साब मैं इल्ज़ाम नहीं लगा रहा कि वो नमाज नहीं पढ़ रहे, लेकिन अगर नहीं पढ़ रहे तो मैं तमाम नौजवानों से अदबन गुजारिश करता हूं कि तरावी की नमाज का एहतमाम करें। इससे बेहतर मौका भी क्या चाहिए आपको? ना कुछ काम है, ना कुछ जिम्मेदारी है, ना कुछ है, ना क्या है, सिर्फ अल्लाह की इबादत करना है। नौजवानों, अल्लाह तबारक व तआला की खुरबत हासिल करने का एक बेहतरीन मौका अल्लाह ताला इनायत फरमाया है। इससे मुस्तफिद होना आपका अव्वलीन जिम्मेदारी है और तरावी का एहतमाम करेंगे। आइए, और एक सवाल था, रमज़ान अल मुबारक को रमज़ान करीम कह सकते या नहीं कह सकते? ये रमज़ान करीम कहने का अगर तारीख उठा के देखें तो हाल से ये शुरू हुआ, शायद 20-25 साल से शुरू हुआ होगा। जो अहादीस में है, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, रमज़ान अल मुबारक को शहर रमज़ान कहिए, यानी खुद अल्लाह तबारक व तआला शहर रमज़ान कुरान शरीफ में कहा है। इसके अलावा रमज़ान शरीफ या रमज़ान मुबारक कह सकते हैं। रमज़ान करीम ये नई ईजाद है, इससे इज्तनाब करना ही ज़्यादा मुनासिब है। इसके बाद का सवाल है, रोज़े की हालत में हजामत करा सकते क्या? हजामत कराने के लिए कोई क़बाहत नहीं है। खैर, आजकल हजामत कराने के लिए थोड़ा एहतियात करना चाहिए। हमारे मुल्क की एक रियासत में किसी हजामत खाने से यानी बार्बर शॉप से कोई हजामत करा के निकले तो उसके बाद वहां से तकरीबन 6 लोगों को कोरोना आ गया। तो आप एहतियात, ये लॉकडाउन का पीरियड है, आप घर में हजामत बना ले रहे अलग बात है, या आप जो है ना ऐसी हजामत खाने को जाके हजामत बना रहे, ऐसी बार्बर शॉप बना रहे जहां पर जो ना मुख्तलिफ लोग आ रहे और जा रहे। तो हमारी हिंदुस्तान की एक रियासत की मिसाल हमारे सामने है कि एक हजामत गाह से यानी एक बार्बर शॉप से 6 लोग मुतासिर हुए। तो ऐसा आप एहतियात करना ही बेहतर है। लेकिन हजामत बनाने के लिए कोई क़बाहत नहीं, हजामत बना सकते हैं। इसके बाद का सवाल है, सहर कब तक खाना चाहिए? सहर का वक्त आजकल तो हमारे को अल्हम्दुलिल्लाह मालूम हो जाता है, सायरन बजता है, यानी 4:28, 4:27, 4:26 जो भी टाइम मुकर्रर है वो टाइम तक आप खा सकते हैं। यहां पर 2 बातें हैं। बास लोग ऐसे होते हैं जो सहर के वक्त से आधा पौन घंटा पहले खा के फ्री हो जाते हैं, और बास लोग ऐसे होते हैं सहर का वक्त होने के बाद भी खाते रहते हैं। ऐसा नहीं है, वक्त मेंटेन करना हमारी जिम्मेदारी है। अगर आप हदीस शरीफ में गौर करेंगे तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, सहर में ताखिर करो, इफ्तार में जल्दी करो, यानी आखिरी वक्त तक खाना। पहले खा लेके फ्री हो जा रहे, अभी 2 घंटे है, 1 घंटा है, इस वास्ते सो जाएंगे, सो जा रहे, नमाज जो ना गायब हो जा रही, इस तरीके से नहीं होना चाहिए। बेहतर है आप आखिरी वक्त तक खाएं, यह हदीस से साबित है। और एक सवाल आया कि रोजे की हालत में गरारा कर सकते हैं क्या? ऑब्वियसली नहीं कर सकते, कुल्ली करना है। गरारे से हलक के इब्तिदाई हिस्से तक पानी पहुंचता है और कोई अजब नहीं कि कुछ कतरात हलक से नीचे भी चले जाए। इसीलिए मुनासिब और बेहतर है, बल्कि जिम्मेदारी है आपकी, गरारा ना करें।
روزے کی حالت میں غرارہ نہ کریں. غرارہ کرنا بہت اچھی بات ہے. مختلف سائنٹیفکلی پروفس کے ساتھ میں نے آپ کو بات کی تھی مسواک کے لیکچر کے اندر, اور اس کے علاوہ وضو کے لیکچر میں نے بات کی تھی, لیکن روزے کی حالت میں نہیں. جب روزہ رکھے ہوئے ہو تو غرارہ نہیں کرنا چاہیے. پھر اس کے بعد آخری سوال آج کی نشست کا, فدیہ. یعنی اگر آپ روزہ نہیں رہ پا رہے ہیں تو آپ کسی غریب کو کھانا کھلانا ہے 2 وقت صبح شام, یعنی سحر و افطار میں انتظام کر دینا چاہیے. تو سوال یہ آیا کہ بھئی ہم جو ہے نا مہینے بھر کا فدیہ ایک ساتھ دے دینا چاہیے یا روز کا روز دینا چاہیے, آپ کی سہولت کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. لیکن یہاں پر ایک امپورٹنٹ چیز ذہن میں رکھ لیں, اگر ڈاکٹر نے کہہ دیا کہ ابھی آپ 1 ہفتے تک روزہ نہ رکھے اور آپ صحت مند ہو جائیں گے, اس کے بعد جو نا روزہ شروع کر دینا, تو پھر یہاں فدیہ دینے کا سوال نہیں. یہ جو آپ کے روزے ہے معین جو ہے مخترم یعنی فرض معین جو روزے ہے اب رمضان میں رکھ لیں گے. باقی 1 ہفتے کے روزے چھوٹ گئے ہیں, فرض غیر معین کی اس میں آئیں گے, تعریف میں آئیں گے, اور رمضان المبارک کے بعد آئندہ رمضان سے پہلے آپ کو یہ قضا روزے رکھنا ہوگا. اگر ڈاکٹر نے کہہ دیا کہ اب آپ روزہ نہیں رکھ سکتے, ڈاکٹر نے تشخیص کے بعد کہہ دیا آپ کی عمر کے حساب سے, آپ کی بیماری کے حساب سے, یا کوئی ایسی مجبوری ہے جس کی وجہ سے ڈاکٹر نے کہہ دیا کہ آپ روزہ نہیں رہ سکتے, یعنی کوئی چانس نہیں ہے, 0% چانس ہے, تو ایسی صورت میں آپ کو فدیہ دینا ہے. اگرچہ کہ چانسز ہے آپ کچھ روزے رکھیں گے, کچھ روزے آپ چھوڑ کے بعد میں رکھیں گے, ڈاکٹر وقتی طور پہ منع کیا ہے, آپ کی بیماری بڑھ جانے کا خدشہ ہے, تو ایسی صورت میں آپ روزے بقیہ جو چھوٹ گئے ہیں وہ یعنی رمضان کے بعد پورے کریں گے. لیکن یہاں پر ایک امپورٹنٹ چیز آپ ذہن میں بٹھا لیں. عام طور پہ میں اکثر جمعہ کے بیان میں کہا کرتا تھا کہ بعض لوگ ایسے ہیں 100 روپے میں 2-3 روزے معاف کرا کے آتے ڈاکٹر کے پاس. آپ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے. آپ ڈاکٹر صاحب میں روزہ رہوں کیا نہیں, مت رہو. انہیں کیا معلوم, انہیں بیچارہ مسلمان نہیں ہے, انہیں اسلام نہیں جانتا, انہیں روزے کی فرضیت کے بارے میں نہیں معلومات اس کو ہے. اب وہ بولا کہ بھئی آپ بیمار ہے روزہ مت رہو, تو آپ ڈاکٹر صاحب بولے اس واسطے میں روزہ چھوڑا بھائی, ورنہ میں رہتا تھا. دل میں کیا تھا آپ کے 100 روپے میں 3 روزے معاف کرا کے آنا. ارے ایسی صورت میں آپ کو یہ 3 روزے قضا رکھنا پڑے گا, بعد میں رکھنا پڑے گا. لوگ کیا سمجھ رہے 100 روپے دے قصہ ختم, 3 روزے چھوڑ دو. بہت سارے ایسے بھی لوگ ہوں گے, اللہ تعالیٰ ان سب کو نیک ہدایت دے. اگرچہ کہ ڈاکٹر بولا ہے کہ روزہ نہیں رہنا ہے, تو پھر آپ وہ اسلام کا جاننے والا ہو یا مسلمان ڈاکٹر ہو یا روزے کی اہمیت سے انہیں واقف ہو, اسلام کی تعلیمات وہ جانتا ہو, پھر بھی ڈاؤٹ فل ہے تو سیکنڈ اوپینین آپ لینا. کوئی معاملہ آیا تو آپ سیکنڈ اوپینین نہیں لیتے. دین کے معاملے میں سیکنڈ اوپینین کی ضرورت نہیں ہے. بڑا عجیب سی بات ہے. ابھی ذرا کچھ بھی ہوگا یہ ڈاکٹر صاحب نہیں بھائی, وہ ڈاکٹر صاحب سے بھی پوچھ لیں گے, سیکنڈ اوپینین لے لیں گے. اب روزے کی بات آئی تو ایک جو روزے کے بارے میں نہیں جانتا, اسلام نہیں جانتا, اس کو جا کے بولے, اس کو کیا معلوم روزے کے بارے میں, اس کو کیا اندازہ ہے روزے کے بارے میں, انہیں بولا مت رہو, تو پھر آپ چھوڑ دیے روزہ. ایسا نہیں ہرگز. تو فدیے کی بات ایسی ہے, اس وقت پہ فدیہ ہے جب کہ آپ بالکل روزہ رہنے کے موقف میں امیڈیٹ فیوچر میں آنے والے بھی نہیں ہیں, یعنی ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ روزہ رکھیں گے, تو پھر ایسی صورت میں آپ کو فدیہ دینا ہے, ورنہ فدیہ کی ضرورت نہیں. بلکہ روزے آپ کے جو ڈاکٹر صاحب بولے چھوٹ گئے ہیں, وہ روزے پھر آپ کو رمضان شریف کے بعد فرض غیر معین کے تحت پورے کرنا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک ہدایت عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ. روزہ جان بوجھ کر اگر کوئی چھوڑ دیتا ہے, اچھا یاد رکھیے, روزہ جان بوجھ کر کوئی چھوڑ دیتا ہے تو اس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, اگر کسی نے جان بوجھ کر روزہ چھوڑ دیا ہے اور اس کو احساس ہو گیا کہ میں نے روزہ چھوڑ دیا ہے, پھر اس کے بعد اس کی تلافی کے لیے زندگی بھر روزہ رکھا, تو اسے ایک روزے کی برابری نہیں ہو سکتی. یعنی ایک روزہ چھوڑ دیا جان بوجھ کر بغیر شرعی عذر کے, اب اس کے بعد میں وہ زندگی بھر روزہ رکھ رہا, اور اس کی نیت کیا ہے, وہ چھوٹے ہوئے روزے کی تلافی کرنا ہے, اس کو کمپنسیٹ کرنے کا ہے, تو زندگی بھر روزہ رہے گا تب بھی اس کو کمپنسیٹ نہیں کر پائے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک ہدایت دے. وما علینا الا البلاغ.